أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون سورة التوبة آية نمبر 77. تو اس کا انجام یہ ہوا کہ اللہ نے اس دن تک کے لیے جس میں وہ اس سے ملیں گے ان کے دلوں میں نفاق ڈال دیا، اس لیے کہ انہوں نے اللہ سے جو وعدہ کیا تھا اس کے خلاف کیا، اور نیز اس لیے کہ وہ جھوٹ بولتے تھے. صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.